हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है। तो यार आज ना काफ़ी दिनों बाद दोबारा फिर मैं वीडियो बना रहा हूँ। काम पे आया हुआ था और काम से आया हूँ, थोड़ी देर बाद फिर काम पे जाना है। तो प्रदेश के अंदर भाई साहब बस यही लाइफ है। जो परदेसी हैं काम पे आते हैं, अगर उनको पूछ लेना भाई साहब किधर जा रहे हो, तो वो कहते हैं जी काम पे जा रहा हूँ। अगर किसी से पूछ लें किधर से आ रहे हो जनाब, तो वो कहते हैं जी काम से आ रहा हूँ। तो अगर किसी को बोले ना कि भाई कहीं जाना तो नहीं, तो वो कहते हैं जी काम पे जाना है। मतलब काम पे गया था, काम पे आज नहीं, काम पे गया था, काम से आ रहा हूँ और काम पे जाऊँगा। प्रदेश में बंदे के लिए भाई साहब यही जो है ना वो 2-3 फिक्रे बोले जाते हैं ज़्यादा था। तो मैं काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं बना पा रहा था, क्योंकि मेरे जो है ना वो दोस्त ने कॉल की अचानक, मुझे कहते हैं कि यार आप ना क्या कर रहे हो। मैंने कहा जी मैं ड्राइविंग कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा 1 मिनट ड्राइविंग ना आप गाड़ी स्टॉप करें तो मैं आपको ना एक बात बताता हूँ। मैंने गाड़ी खड़ी की। कहते हैं जी आपके जो है ना वो बहनोई जो है ना सऊदीया में। मैंने कहा जी सईद भाई हैं। कहते हैं उनको अटैक हुआ है और उनकी डेथ हो गई है। तो आज 6 दिन हो गए हैं। तो इस वजह से फिर ज़रा मैं ना अपसेट था, तो वीडियो नहीं बना सका, बहुत माजरत। क्योंकि जब बंदे की यार देखते हैं ना, उसकी लाइफ देखते हैं या उसका तरीक़ाकार देखते हैं, जब बच्चा पैदा होता है घर वाले सारे खुशियां मनाते हैं, अपने हिस्से की चीज़ें बच्चे को खिलाते हैं, उसको जवान करते हैं, सारे उसको चाचे मामे पैसे देते हैं, बहनें लाड करती हैं। तो बंदे को ये नहीं पता होता कि इसने प्रदेश में जाना है और घर में जो है ना वो इसने दूसरे जो अभी इसको चीज़ें खिला रहे हैं ना, सारी उम्र उनको खिलाने के लिए इसने अपना घर छोड़ना है और प्रदेश में चले जाना है। बंदा जब जवान होता है स्कूल में जो है ना वो जाता है, उसके बाद जनाब अपना फिनिश करके फिर वो कमाई के जो है ना वो चक्कर में पड़ जाता है और घर से दूर हो जाता है, घर वालों से दूर होता है। फिर घर वालों को एक ही होती है, उसके दिल में जो भी वो कर रहा है ना, उसके दिल में हर वक्त अपने घर वाले होते हैं। खुद उसने खाना खाया है नहीं खाया, खुद कुछ किया है या नहीं किया। कसम से प्रदेश के अंदर जो है वो 100 में से 98% लोग जो है ना वो खुद भूखे रह लेते हैं। 98% की मैं आपको बात कर रहा हूँ। जितने भी जो है ना वो लेबर तबके से हैं, चाहे वो सऊदीया में है, चाहे वो दुबई में है, चाहे वो अफ्रीका में है, या वो यूरोप में है, या अमेरिका में है, 98% लोग जो हैं वो खुद खाते पीते बहुत कम है। और उनके दिल में सिर्फ एक ही होता है कि यार हमारे घर में पैसे चले जाएँ, चले बहनों का जहेज बन जाएगा, या वालदैन की दवाई आ जाएगी, घर का किराया दे लेंगे, यार कुछ कर लेंगे ऐसा वैसा। बस कुछ लोग जो है उनके बच्चे छोटे होते हैं, वो बच्चों की पढ़ाई के लिए जो है वो परेशान होते हैं। कुछ लोग जो है वो कहते हैं जी शादियां करने वाली हैं, माँ बाप के जो है वो इलाज के लिए। हर बंदे को कोई ना कोई परेशानी है जो प्रदेश में बैठे हुए हैं। और जितने भी वो पैसे कमाता है ना, तो वो कहता है कि यार थोड़े हैं, काश थोड़े से और बन जाते ना। हर बंदा इसी तगोदो में लगा हुआ है। तो जो मेरे बहनोई थे उनको माशाल्लाह से 40 साल जो है वो सऊदीया में हो गए थे, और 40 साल में बस वो यही कहते थे अब इस साल छड़ के आ जाना है, हुण छड़ के आ जाना है, इस साल छड़ के आ जाना है। तो अभी 3 साल हो गए थे उनको रिसेंटली एक दफ़ा चक्कर लगा के दोबारा पाकिस्तान से सऊदीया गए हुए, और यही कहते थे हर साल यार ऐसे ईदते आना है, हुण अगली ईदते जाना है। छोटे छोटे अभी उनके बच्चे थे, एक 20 साल का है, एक जो है वो 12 साल का है, फिर एक छोटी बच्ची है 8 साल की, और एक 5 साल की बच्ची है। तो जो छोटी बच्ची है उसने तो 3 साल पहले अपने बाप को देखा था। तो अभी तो वो भी रो रही है और कहती है कि मैंने बाबा पास जाना है, बाबा पास जाना है, बाबा को देखना है, बाबा फ़ोन नहीं उठा रहा है। तो उनको क्या पता कि बाबा जो है वो यहाँ पे जो है ना वो फ्रिज वाले खाने में हॉस्पिटल में रख दिया है उन्होंने सऊदीया में। तो अभी वो जब घर आएंगे तो घर तो आ जाएंगे। पूछ रही थी मुझे भी मामू पापा घर क्यों नहीं आ रहा है, मामू पापा घर क्यों नहीं आ रहा है। तो उनको क्या पता कि पापा जो है वो डब्बे में पैक होके अब आएंगे और बिल्कुल बात भी नहीं करेंगे किसी से। सब उनको देखेंगे, सबके सामने होंगे, लेकिन कोई कुछ भी नहीं कर सकेगा। तो एक परदेसी की यार यही लाइफ है। तो जितने भी लोग पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान से बाहर हैं, तो उसके लिए यही है कि ज़िंदगी जो है वो बहुत मुख्तसर है। अभी मैं आज उनका डेथ सर्टिफिकेट मेरे पास पहुँचा ना, तो मैं वीज़ा अप्लाई किया था मैंने सऊदीया का। मैंने कहा जी मैंने जाना है, तो लेकिन अब पाकिस्तानियों का रिकॉर्ड भी इतना अच्छा है। तो वो कह रहे थे जी मैंने ना 6 तारीख को मैंने वीज़ा अप्लाई किया था सऊदीया में। तो मुझे उनके मैसेज जो है ना वो कुछ इस तरह से आए हैं। मतलब ये इटालियन है ना, अगर आप स्क्रीनशॉट लेके अगर आपने पढ़ना है ना, मैं 1 मिनट थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। हाँ, यहाँ से भी मेरा हाल नज़र कुछ आएगा, और उसके बाद मैं इंग्लिश में आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, जो इंग्लिश वाला है ना, इंग्लिश में उन्होंने क्या कहा है,
میں وہ بھی دکھاتا ہوں 1 منٹ. اچھا یہ دیکھیں, یہ انگلش کا اپنا اسکرین شاٹ لے کے بھی پڑھ لیں اگر آپ کو مزید اس کی ڈیٹیل چاہیے. اور یہ انگلش میں ہے, اور اس کے بعد یہ اٹالین میں ہے. میں نے نا ان کی ایمبیسی جو ہے نا وہاں پہ کافی میسیج کیے, کیونکہ 6 دن ہو گئے تھے, اور وہاں پہ لکھا ہوا تھا جی 5 دن میں آپ کو ویزا گرانٹ 5 گھنٹے میں 5 منٹ میں آپ کو آن لائن ویزا جو ہے نا وہ سعودیہ کا مل جائے گا. لیکن سعودیہ کا ویزا میں انتظار کرتا رہا, 1 دن بھی گزر گیا, دوسرا دن بھی گزر گیا, پھر ہفتہ اتوار گزر گیا. تو تب تک جو بھائی کا پروسیس تھا وہاں پہ ان کے جو ہے نا وہ نیفیو ہیں, بھتیجا ان کا فیصل, تو وہ ساری کر رہے تھے, انہوں نے ڈاکومنٹیشن وغیرہ کروائی. اور مزے کی بات ہے گھر میں ہم نے کسی کو بھی نہیں بتایا کہ بھائی کی جو ہے نا وہ ڈیتھ ہو گئی ہے. ہاں میں نے سسٹر کو اور بھائیوں کو یہ تو بتایا کہ ان کو نا ہارٹ اٹیک ہوا ہے, تو ہاسپٹل میں ہے, ابھی بے ہوشی کی حالت میں ہے. یہ والی باتیں بتائی ہیں. تو گھر والے جو ہے نا وہ 3 دن گزرنے کے بعد تھوڑا سا پریشان ہو گئے کہ آپ ہمیں بات بتا کیوں نہیں رہے, ان سے بات کیوں نہیں ہو رہی. فرت آپ کو کال آئی ہے, فیصل کو کال کی ہے. میں بھی روتا تھا کال پہ تو نہیں, تو ویسے افسوس تو ہو رہا تھا. پہلے امی فوت ہو گئی ہیں, ابھی جو ہے وہ بہنوئی فوت ہو گئے ہیں. پہلے سنتے تھے کہ فلاں بندہ جو ہے نا وہ اس کی بیٹی جو ہے نا وہ بیوہ ہو گئی ہے, یا وہ اس کے بچے یتیم ہو گئے ہیں. تو ابھی جب یہ واقعہ, یہ سانحہ ہمارے ساتھ پیش آیا, تو یہ سال 2025 جو ہے یہ خاص طور پہ ہمارے لیے اتنا کوئی اچھا نہیں ہے. ابھی یہ جو ہے نا وہ ماں کا غم جو تھا وہ پہلے ایک طرف تھا, ابھی یہ بھی غم جو ہے نا وہ ہو گیا. تو اوپر سے سعودیہ والوں نے میسیج کیا ہے جناب, ان کے میں نے نا کالیں بھی کی امبیسی میں, کال نہیں اٹینڈ کر رہے تھے. پھر ایک اور دوست جو ہے نا میں نے اس کو کہا, پھر میں نے ایک ویب سائٹ سے جو ہے نا وہ روم امبیسی کا جو اٹالین ہے نا کنسولیٹ کا, اس کا نمبر لیا, وہاں پہ کال کیا. وہ اٹالین بندہ تھا, اس نے مجھے کہا جی میں کنسولیٹ سے بول رہا ہوں, تو ویزے جو ہے نا وہ آپ نے کون سا اپلائی کیا تھا. میں نے کہا وزٹ ویزا میں نے اپلائی کیا تھا, میرے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی ہے سعودیہ میں, تو آپ مہربانی کر کے مجھے ویزا گرانٹ کریں. یہ میری اپلیکیشن کا نمبر ہے, اور 5 دن پہلے میں نے جو ہے وہ اپلائی کیا تھا, ابھی تک کوئی رسپانس نہیں آیا. تو وہ کہہ رہے تھے جی آپ ایسا کریں, ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ منگائے اور لے کے تو روم امبیسی میں آ جائیں. میں نے امبیسی وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھائی کا منگوایا, اور اس کو میں نے کال کر کے بتایا جی میرے پاس ڈاکومنٹ آ گیا. اس کے بعد مجھے نا میں نے ای میلیں کی تھی, جتنے بھی ای میلز تھے نا وہ گوگل سے لے کے امبیسی کے جو ملان میں ہے یا روم میں ہے, تو پھر ان سب ای میل میں سے جو ہے نا وہ 4 سے مجھے واپس رسپانس آیا. تو انہوں نے کہا جی ابھی پاکستانیوں کے کرتوت دے کے جو ہے نا حج کے دنوں میں ہم پاکستانیوں کو ویزا نہیں دے سکتے, کیونکہ یہ لوگ وزٹ کے ویزے پہ آتے ہیں اور حج کر کے چلے جاتے ہیں. تو سوچنے کی یہ بات ہے کہ یار پاکستانی ہم اتنے گر گئے ہیں کہ ہم پہ مسلمان بھی ٹرسٹ نہیں کر رہا ہے. چلو غیر تو جو ہے وہ تو غیر ہے, وہ کہہ رہے ہیں جی آپ کو ویزا نہیں ہم دے سکتے. بہت میں نے کہا جی میرا بہت سیریس ایشو ہے, ارجنٹلی مجھے جانا ہے, آپ مہربانی کریں. تو وہ جو اٹالین لڑکی تھی نا, اب وہ مجھے کہہ رہی ہے کہ دیکھیں یہ آپ کا مذہبی معاملہ ہے, تو ہم اس کے بارے میں جو ہے نا وہ کچھ نہیں جانتے, مذہب کے بارے میں آپ لوگ زیادہ سیریس ہیں, تو لہٰذا آپ کے مذہبی دن چل رہے ہیں. تو کچھ جو ہے نا وہ کنٹریز ایسی ہیں کہ جن کے اندر ویزا جو ہے نا ان کو نہیں دے سکتے. جو کیٹیگری اے ہے ان کو تو وزٹ ویزا آسانی سے مل رہا ہے, جو کیٹیگری بی ہے جس میں آپ کا کنٹری بھی آتا ہے, ہم ان کو ویزا, یہاں تک کہ ہمیں ان کے پاسپورٹ پر بھی ویزا لگانے کی اجازت نہیں ہے جب تک حج گزر نہیں جاتا. 11 جون تک وہ کہہ رہے ہیں جی آپ کو ویزا نہیں ہم دے سکتے, اس کے بعد پورا سال ویزا کھلا رہے گا. تو اس حوالے سے میں بھی پریشان ہو گیا ہوں. ابھی ان کی میسج آیا ای میل کے اندر, جی پاکستان جو ہے نا ان کو بھی اس لسٹ میں شامل کر دیا گیا کہ آپ حج کے مہینے میں جو ہے نا وہ ویزا گرانٹ نہیں کروا سکتے. تو ابھی یہی پریشانی ہے. تو جتنے بھی لوگ یار یورپ میں ہیں یا آپ عرب میں ہیں, سبھی پردیسی ہیں, سبھی اپنے گھروں سے جو ہے نا وہ اپنے گھر کے لیے آسانیاں کرنے کے لیے یہاں پہ پردیس میں آ رہے ہیں. لیکن جو پردیس کی موت ہے, یقین کریں اس کا اتنا دکھ لگتا ہے نا گھر والوں کو بھی, اور مرنے والے کو تو یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں مر رہا ہوں یا میں مر گیا ہوں. تو پریشانی کی اسی صورتحال بن جاتی ہے. لیکن اللہ پاک جو ہے نا وہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. تو جتنے بھی دوست میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, تو اس وقت یار میں بہت پریشان ہوں, کیونکہ پہلے ماں فوت ہو گئی ہے, ابھی جو ہے نا وہ ہمارے بچے جو ہیں وہ یتیم ہو گئے ہیں. تو دعا کریں اللہ پاک میرے بہنوئی کو بھی جو ہے نا وہ بخشش فرمائے, اور میری والدہ کی بھی بخشش فرمائے. تو اس لیے جو ہے نا وہ میرا دل جو ہے نا وہ نہیں کر رہا ولاگنگ کرنے کو اور کسی طرح کی بھی ویڈیو بنانے کو. بہت جو ہے نا وہ زیادہ آج کل زندگی میں ایشو چل رہے ہیں. تو حیرت اس بات پہ آ رہی ہے کہ اب پاکستان سے تو میں آیا ہوں 1 ماہ پہلے, اور ابھی جو ہے وہ سعودیہ میں نے کہا چلے یہاں سے جو ہے نا وہ آسانی سے جا سکتا ہوں اور پھر واپس بھی آ جاؤں گا. تو
تو سعودیہ جانے کے لیے بھی ویزا اپلائی کیا اور ویزے والے بھی یہ اعتراض لگا رہے ہیں جی پاکستان کو بھی اس لسٹ میں شامل کیا گیا ہے کہ جو حج کے مہینے میں انٹر نہیں ہو سکتے سعودیہ کے اندر اور ان کو ویزا نہیں مل سکتا. تو لہٰذا یہ ہماری حرکتیں ہیں. اوپر سے ہمارے سفارتی تعلقات بھی ایسے ہیں. تو باقی عوام بھی ہماری اس طرح کی ہے, وہاں پہ جا کے مانگنا شروع کر دیتے ہیں, وہاں پہ جا کے چوریاں کرتے ہیں, وہاں پہ جا کے بد زبانی بد کلامی کرتے ہیں. سعودیہ والوں نے بھی ویزے بند کیے ہوئے ہیں. بس آج کی اتنی خبر تھی. سب دعا کریں, اللہ پاک خیر کرے. آزمائش کی گھڑی ہے, تو آپ دوستوں کا مجھے جو ہے نا وہ ساتھ چاہیے اور سپورٹ چاہیے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی ہے, باقی انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو میں. تو اللہ پاک آپ کو بھی خوش رکھے. جتنے بھی لوگ پردیس سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, اللہ پاک آپ سب کے جو ہے نا وہ والدین کو, آپ کے بھائی بہنوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور کسی کو بھی پردیس کی موت نہ دے. سب کو لمبی تندرستی والی زندگی عطا کرے. اللہ حافظ.